تک جنگ لے گا جنگ لے گا ہندوستان کی بربادی تک اور بھارت کی بربادی تک پیٹھی والوں سے گزارش ہے کہ پیچھے لائنوں کو ترتیب دیں یا فٹ پاتھ کے جتنے بھی ساتھی ہیں وہ پیچھے ریلی میں شامل ہو جائیں, یہ فٹ پاتھ کے جتنے بھی ساتھی ہیں وہ ریلی میں شامل ہو جائیں. ان سے گزارش ہے یوتھ کے ذمہ داران سے کہ ان کو ترتیب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تخونوا فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ ولکم فیہا. غیور ساتھیو, آپ سب کو ریلی میں آنے پر مبارکباد اور خوش آمدید. جو ریلی میں حصہ لیں گے وہ ہمارے ہیں قائد محترم سراج الحق صاحب, وہ ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ, اور ساتھ ساتھ میں ہم تک کی بات کریں گے. آپ جس طرح جانتے ہو کہ جو ظلم کشمیر میں ہو رہا ہے اور دوپہر کر دیا ہے, اور مودی سرکار وہ یہ چاہتی ہے کہ کشمیر میں نکال باہر کیا جائے اور وہاں ہندوؤں کو آباد کیا جائے. یہ ایک ایسی سازش ہے جس میں صرف انڈیا نہیں, اس میں امریکہ, اسرائیل اور مسلمانوں کے اور جتنے بھی دشمن ہیں سب یکجا فوج کی شکل میں انہوں نے لا کے بٹا دیے ہیں, اور ان کو سلواریں, نیزے, چھریاں اور اور ان گھروں میں جا کے گھسے اور وہاں پہ عورتوں کے اسپتالوں سے کھلواڑ کرے, اور وہاں پہ جو نوجوان ہیں ان کو یا وہاں پہ وہ مارے. اسلامی اور پاکستان کے تمام مسلمان جو ہیں وہ اس بات پہ سراپا احتجاج ہیں, اور آج اگر جو نہیں ریکھتی تو وہ آپ کے حکومت کے جو اہلکار ہیں ان کو مسئلہ. ہماری سڑکوں پہ نکلنا بند نہیں ہوگا, اور آپ کو ایک اور بھی میں بتاتا چلوں, 21 ستمبر کو جو ہے کنٹرول لائن کو توڑا جائے گا جماعت اسلامی یوتھ ونگ کی طرف سے انشاءاللہ, اور وہاں پہ کفن پوش لوگ, ہمارے کفن پوش نوجوان انشاءاللہ ایل او سی کو توڑیں گے. اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ صرف اور صرف مکمل طور پہ ہندو اسٹیٹ بنے, یہ ہم بالکل نہیں ہونے دیں انشاءاللہ. ہمارے ہاں جماعت اسلامی میں جتنے بھی لوگ پیچھے ہو جاتا تھوڑا سا فاصلہ. آپ اب یہاں پہ کیپٹل میں کھڑے ہو, آپ اپنی کیپٹل کو دیکھیں, کیپٹل کا ستیہ ناش ہے. آپ کو یہاں پارک نہیں ملے گا, آپ کو ڈنگ کے سکول نہیں ملیں گے, بگڑ چکا ہے. اور یہاں آپ تمام جتنے بھی سہولیات زندگی ہیں, ہم یہاں اس لیے کھڑے یہاں پہ آئے ہیں کہ ہم نے جو دو مسئلے اٹھائے ہیں, یہ دو مسئلے آج نہیں, یہ انشاءاللہ جب تک زندگی ہے انشاءاللہ. جب وزیر اعظم آپ کا ہوگا تو تب تبدیلی آئے گی. تبدیلی ایسی نہیں آتی باتوں سے, تبدیلی عمل سے آتی ہے, اور جماعت اسلامی نے عمل کر کے دکھایا ہے. جماعت اسلامی کا خدمت جو ہے آج بھی ایک گورنمنٹ کے برابر کام کر رہی ہے. جماعت اسلامی دار خدمت آج بھی مختلف جگہوں پہ بہت سارے سوشل ورک کر رہی ہے, اور جہاں جہاں طوفان, جہاں جہاں زلزلے, فرقہ بندی نہیں, اس میں کوئی نسل پرستی نہیں, اس میں کوئی تعصب نہیں. الحمدللہ ہم سب بہت ایک دم الحمدللہ جماعت اسلامی اور دوسری آزادی ہے کشمیر. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ گزشتہ دو میری جماعت جناب سراج الحق صاحب نے 22 ستمبر کی جو ڈیڈ لائن دی ہے, حکومت کو چاہیے جماعت اسلامی کے کارکنان اور جی آئی یوتھ کے کارکنان
ہم سارے انشاءاللہ اپنے سروں پر کفن باندھ کر ہم کشمیر کی طرف مارچ کریں گے, اور مودی حکومت کی جو موجودہ غنڈا گردی ہے ہمارے شہداء بھی تیار ہیں, ہم انشاءاللہ وہاں جا کر اس مودی حکومت کی جو موجودہ انہوں نے جو پابندیاں وہاں لگائی ہیں ہم انشاءاللہ ان کو توڑیں گے, اپنی گفتگو رکھیں گے. وما علینا الا البلاغ المبین. لا اله الا الله.
کشمیر Thank you.